बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जो मुनर्रिफ अरकान थे PTI के, उनके हवाले से एक रेफरेंस भेजा गया था जिसको आज जो फैसला आया है ECP का, उसमें उसको रिजेक्ट कर दिया है कि 63A के तय दिन के ख़िलाफ़ कोई भी कार्रवाई जो है वो अमल में नहीं लाई जा सकती। ज़ाहिर है कि इसके जो सियासी इम्प्लिकेशंस हैं वो PTI के लिए काफ़ी सीरियस होंगे, लेकिन इसी तरह की एक आपको मालूम है कि कार्रवाई जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी एक बेंच जो है वो सुन रहा है। एक रेफरेंस दायर किया गया था और उसके ऊपर अभी डिसीजन जो है वो आना बाकी है। यानी उसमें ये प्ली ली गई है PTI की जानिब से कि जो 63A है उसका इतलाक़ होना चाहिए। जितने भी इस तरह के लोग हैं जो अपनी लॉयल्टीज़ को चेंज करके दूसरी पोलिटिकल पार्टीज़ के साथ जाके मिल जाते हैं। लेकिन यहाँ पे एक बात बड़ी वाज़ेह है कि जो मुनहरिफ इन अरकान थे PTI के, उन्होंने सारे प्रोसेस के अंदर, यानी अगर नो कॉन्फिडेंस का प्रोसेस अगर लिया जाए जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का था, या फिर शहबाज शरीफ साहब की इलेक्शन का जो प्रोसेस था, उसमें उन्होंने अपने वोट का इस्तेमाल नहीं किया। और कानून ये कहता है कि जब भी कोई रुकन जो है वो फ्लोर क्रॉस करेगा, यानी आप जाके वोट अपनी पार्टी की मंशा या उसके लीडर की इजाज़त के बगैर देंगे तो फिर आपके ऊपर उस कानून का इतलाक़ होगा। बहरहाल हमारे साथ एक्सपर्ट भी हैं, उनसे हम बात करेंगे और पूछेंगे। दूसरा, आपको मालूम है कि प्राइम मिनिस्टर और उनके कुछ PMLN के जो वज़रा हैं वो लंदन में हैं और नवाज शरीफ साहब से उनकी मुलाकातें हुई हैं, जहाँ पे मुल्क की जो इस वक्त सूरत हाल है सियासी, ख़ासकर जो हमारी माशी सूरत हाल है उसके ऊपर डिबेट हो रही है। और ये बातें सामने आ रही हैं। आसिफ अली जरदारी साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने भी ये बात की कि मेरी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से बात हुई है और हमारा जो मेन टारगेट है वो है इलेक्शन इस्लाहात, और इलेक्शन इस्लाहात के बाद अर्ली इलेक्शन में जाया जा सकता है। यानी कबल अज़ वक्त इंतखाबात जो हैं वो उसकी बात अब इत्तेहादी गवर्नमेंट की तरफ से भी आ रही है, जबकि ये मुतालिबा जनाब इमरान खान साहब जो हैं चेयरमैन PTI, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, वो हर जलसे में, हर अपनी खिताब में और मीडिया से जो बात करते हैं कि आप इलेक्शन करवाएं और दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, कि अवाम जो है वो किसको मैंडेट देती है। अब देखना यह है कि ये जो फैसला आया है ECP का, इसको किस तरह से चैलेंज किया जाता है और जो मुल्क की जो सियासी इस वक्त सूरत हाल है वो किस तरफ बढ़ रही है, इस पर हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सेनेटर डॉक्टर ज़रक़त तैमूर साहिबा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा, आपने हमें टाइम दिया। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब कमर दिलशाद साहब, फॉर्मर सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। कमर साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और थोड़ी देर में हमें कादर खान मंदोखेल साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, रुकन कौमी असम्बली, वो भी हमें ज्वाइन कर लेंगे। कमर साहब, काइंडली सबसे पहले ECP का जो फैसला आया है इस पे आप अपना एक्सपर्ट ओपिनियन दे दें कि अब आगे चल के किस किस्म की रिलीफ जो है वो PTI को मिल सकती है इस पॉइंट ऑफ व्यू से। क्या ये सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, वहाँ पे जाके इसको चैलेंज करेंगे? अगला जो हदफ होगा ज़ाहिर है वो तो हाई कोर्ट होगा, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट जाएंगे या डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में चले जाएंगे? देखा जी, असूली तौर पर जो साबिक स्पीकर थे कौमी असम्बली के असद कैसर साहब ने, उन्होंने अपना एक आईनी विजडम जो है वो इख्तियार नहीं किया। उसमें ये लिखा हुआ है आर्टिकल 63A में कि जब जुर्म जो है सरजद हो जाए तो तभी जाके वो रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को भिजवाया जाता है। अभी उन्होंने, जैसे आपने भी इंट्रोडक्शन बात में इशारा दिया कि अब उन्होंने वोट कास्ट ही नहीं किया। आदम एतमाद की तहरीक आई, उसमें वोट कास्ट नहीं किया। इसके बाद प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ का इंतखाब हुआ, उन्होंने वोट कास्ट नहीं किया। हालांकि बाकायदा शाह महमूद कुरैशी भी बाकायदा इलेक्शन लड़ने के लिए प्राइम मिनिस्टर के उम्मीदवार थे, लेकिन उन्होंने बाइकआउट किया, वॉकआउट करके चले, वॉकआउट नहीं किया, बाइकआउट करके चले गए। इसका मतलब है कि आईनी और कानूनी तो सारी प्रोसीजर हो रही थी, उन्होंने उसमें इंतखाब में हिस्सा नहीं लिया। उन्होंने बाकायदा जो ये तहरीक इंसाफ के जो लोग थे, NRF कहें या मुनर्रिफ कहें, उन तो वोट ही कास्ट नहीं किया। वो तो बल्कि यहाँ तक कौमी असम्बली के फ्लोर पे भी नहीं आए, वो तो अपने लॉबी में बैठे रहे। तो ये तो बड़ा, इसके बावजूद भी असद कैसर साहब ने, उनको ये तमाम हालात को उनको नजर आ रहे थे, मालूम था कि उसके बावजूद भी उन्होंने इलेक्शन कमीशन को रेफर भिजवा दिया। इसके दो पहलू आते हैं।
पहली बात यह है कि ये अभी फैसला जजमेंट हम पढ़ेंगे क्या लिखा उन्होंने, उसमें ये असद कैसर की तरफ से ये बदनीति का रेफरेंस था। ये अभी तो मामला ही नहीं हुआ, बदनीति पे मबनी सियासी बुनियादों पर अपनी पार्टी के मफादात को मद्देनजर रखते हुए उन्होंने ये रेफरेंस भिजवा दिया। अब इलेक्शन के पाकिस्तान में आर्टिकल 63 ये कहता है जब आप वोट कास्ट करें उसके हक में खिलाफ जाएं या उसमें वोट कास्ट ना करें, तो सारा चीजें उन्होंने तो किया ही नहीं, वोट ही कास्ट नहीं किया। ये तो 20 जो थे इन्होंने नाराफ में आते ही थे। तो इलेक्शन में पाकिस्तान का फैसला बड़ा दुरुस्त है और आईन और कानून के मुताबिक है। अब अगर हुकूमत तो खत्म हो गई इनकी, अब असद कैसर साहब एज ए साबिक स्पीकर कौमी असम्बली अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाना चाहें तो ठीक है, उनका राइट बनता है कानूनी तौर पर। तो सुप्रीम कोर्ट भी देखे कि अभी तो वोट ही नहीं कास्ट किया, जुर्म सरगर्द नहीं हुआ, तो आप किस तरह हमारी तरफ आ गए, तो वो नहीं जाएंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। इसकी जो फॉर्म जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट नहीं है, इसकी फॉर्म जो है ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। अब आप दूसरी तरफ आप आइए, जरा वो तो खैर उनका राइट बनता है जाए करना जाए, लेकिन अब जो सही मायनों में जो एक सही फैसला जो आ चुका है उसको ठीक है, अपने पीटीआई का उन्होंने बड़ा रिएक्शन दिया है और इलेक्शन कमीशन के मेंबर के खिलाफ भी उन्होंने जुडिशल कमीशन में जाने का ऐलान किया है। वो राइट बनता है, आईन और कानून तौर पर वो जाना चाहें जा सकते हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान का फैसला आईन और कानून के मुताबिक दुरुस्त है। और इसी तरह का एक फैसला आया था आशा गुलाली का, तो आशा गुलाली के खिलाफ भी इमरान खान लीडर थे अपोजिशन के, तो उन्होंने अपने चेयरमैन पीटीआई के हैसियत से सरदार या सादिक स्पीकर थे, तो उन्होंने रेफरेंस भिजवाया था कि इन्होंने शायद खाकान अब्बासी को वोट दे दिया। अब जब बड़ी अहम बात में जो जस्टिस रजा का फैसला हमारे सामने है, उन्होंने जिस वक्त वोट उठी था वो एतमाद की तहरीर थी, वो वोट कास्ट किया शायद खाकान अब्बासी हक में। तो उस पर जब रेफरेंस आया तो सरदार रजा के सामने पेश की हुई है आशा गुलाली, तो उसने ये कहा हाँ जी मैंने वोट कास्ट किया, मैंने वोट किया शायद खाकान अब्बासी, क्योंकि मेरा लीडर जो पार्टी का है वो ठीक नहीं है, वो उसके ऊपर बड़े शदीद किस्म के इल्जाम लगाए, तो उस पर सब रिकॉर्ड में मौजूद है। तो उस पर सरदार रजा साहब थे चीफ इलेक्शन कमिश्नर, उन्होंने फैसला लिखा कि ये जो है इसने फ्लोर क्रॉसिंग का जो शर्त है उसके मुताबिक चूंकि पार्टी के चेयरमैन पर इनको ताफाजात थे तो उसने अपना वोट कास्ट कर दिया, तो ये फ्लोर क्रॉसिंग जिम्मे में नहीं आता। बड़ा अहम फैसला था और उन्होंने ये लिखा कि बदनीति पर भेजा है चेयरमैन पीटीआई ने फैसला, रेफर जो हमारे पास आया उस पर चेयरमैन पीटीआई जो थे इमरान खान और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चले गए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में साकिब निसार ने इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के फैसले को बरकरार रखा और आखिर में ये लिख दिया कि ये रेफरेंस जो है ये बदनीति पर मबनी है। तो ये सारी चीजें, अब ये चीजें तो बड़ी अहम बात है ना, तो स्पीकर साहब को सारे मामला को देखकर माजी में बेपनाह उनके पास रेफरेंस भी है, फाइलें भी हैं और उनके स्टाफ ने भी उनको ब्रीफ किया था कि ये रेफरेंस नहीं बनता, लेकिन बहरहाल उन्होंने भिजवा दिया पार्टी के मफादात को देखते हुए, तो आज इलेक्शन पाकिस्तान ने खारिज कर दिया। जो मैंने आशा गुलाली का हवाला दिया ना, ये हमारे साबिक अटॉर्नी जनरल खालिद ने भी बाकायदा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये रेफरेंस दिया था कि जी आशा गुलाली का केस भी आया था और इलेक्शन में पाकिस्तान ने इसको खारिज कर दिया था और उसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के फैसले को बरकरार रखा। ठीक है, ठीक है, मैं आपकी तरफ आता हूँ। जी जी, सेनेटर साहिबा काइंडली मुझे ये बता दें कि अब फैसला आ चुका है, लेकिन आप लोगों का पहले तो इसके ऊपर ये मुझे बताएं कि असद कैसर साहब ज़ाहिर है कि स्पीकर थे कौमी असम्बली के, तो जो भी उनको इमरान खान साहब डायरेक्शन देते थे वो उसके ऊपर जल्दी में अमल दरामद करते रहे। इवन के कासिम सूरी साहब ने आके जो स्टेटमेंट पढ़ी उसके नीचे स्पीकर का नाम यानी असद कैसर साहब का लिखा होता, उन्होंने वो भी पढ़ दिया। सो was it a kind of a political approach या फिर एक कॉन्स्टिट्यूशनल या एक जिसको हम कहते हैं लीगल अप्रोच थी, शायद उससे आपको कोई फायदा होता आज? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया वहीद साहब। मैं बड़े इंटरेस्ट से सुन रही थी कि जो कमर साहब अपने व्यूज़ दे रहे थे और देखिए ये इलेक्शन कमीशन के अहलकार रहे हुए और इलेक्शन कमीशन में जो लोग हैं और जो लोग इदारों में चलते हैं, जो उनके पास पेपर होता है पेपर के मुताबिक चलते हैं, लेकिन अवाम जो है वो किसी और नज़र से देखती है। जब आम आदमी इंसाफ किसी फैसले को देखता है तो वो उसकी अपनी भी एक जजमेंट होती है। तो आम आदमी जो बात करता है वो मुख्तलिफ है जो हमारे इदारे कई दफ़ा करते हैं और आम आदमी की बात
हम सबको सुननी पड़ती है, क्योंकि आम आदमी असल में इस मुल्क का टैक्स पेयर है, जो वो सब पैसे जो हमारे इदारे चलते हैं, आम आदमी डेमोक्रेसी में उसका व्यू होता है। बहरहाल, अच्छा, अब इन्होंने एक बड़ी, मैंने इनका सारा सुन लिया केस, इन्होंने बात की बदनीयती की, मुझे उस पर हंसी आनी शुरू हो गई कि बदनीयती इनको असद कैसर की तो नजर आ रही है, ठीक है, लेकिन जब इन लोगों की अपनी बदनीयती होती है बड़े एहतराम के साथ, तो वो किसी को नजर नहीं आती। आप मुझे बताइए कि जब एक आम आदमी, गुजारिश, कंवर साहब तो he's not कंवर part of साहब की the बात नहीं ECB, कर रही, जी, देखे जी, ना, मैं तो वो उन्होंने बताया है कि जो साकिब निसार साहब ने सुप्रीम कोर्ट में लिखा और जो इलेक्शन कमीशन में जो, और उसमें जो अल्फाज उन्होंने कहे कि बदनीयती पे मबनी है। अब आप मुझे बताएं, फॉरेन फंडिंग का केस, मैं कोर्ट के फैसलों पे नहीं जाती, फॉरेन फंडिंग का केस इलेक्शन कमीशन ने डिसाइड करना था, ठीक है जी। इलेक्शन कमीशन एक इंतहाई जानिबदार तरीके से सिर्फ तहरीके इंसाफ के ऊपर जब टारगेट कर रहे थे, हालांकि तहरीक इंसाफ वाहिद जमात है जिसने 40,000 डोनर्स के डिटेल्स दिए, कोई और जमात उसके बराबर नहीं है। जब सुप्रीम कोर्ट का हमारी अदालतों से ऑर्डर आया कि नहीं, तीनों सब पार्टियों को आप बराबर लें, उस दिन के बाद इलेक्शन कमीशन की आवाज नहीं सुनाई दे रही। स्टेट बैंक की जो इंक्वायरी रिपोर्ट है उसको अगर आप देखें तो आप मेरी गुजारिश सुने, आप अगर आप स्टेट बैंक की इंक्वायरी रिपोर्ट, आपकी गवर्नमेंट के अंडर स्टेट साहब, बैंक आप बाकी पार्टियों को भी तो देखें ना, देखें, बात सुने, हमारी पार्टी ने आप सारों का होना चाहिए, किसी का नहीं हुआ ना। अब उसके बाद ये तो बिल्कुल वाज़ेह है कि सबका होना चाहिए। ये देखते हैं कि जब आप बाकी पार्टियों की बात करते हैं तो फिर कोई आवाज नहीं, तो दिल से आवाज आती है कि बदनीयती तो यहाँ भी है, ठीक है, लेकिन ऊपर से जब हम एज अ सिटीजन बात करते हैं तो आर्टिकल 69 जो है हमारे आइन का, वो कहता है कि आपकी पार्लियामेंट बालादस्त है आपके बाकी इदारों से, और पार्लियामेंट के जो अंदर होता है वो किसी तरह से भी क्वेश्चनेबल नहीं हो सकता, पार्लियामेंट ने खुद ही डिसाइड करना है। अब बड़े एक आजिज से पाकिस्तानी सिटीजन के हैसियत से बड़े अपने इदारों का हम एहतराम करते हैं, हमारे लीडर ने हमें सिखाया, इदारों में जो अफसर हैं उनका भी एहतराम करते हैं, लेकिन सवाल उठता है कि आर्टिकल 69 की शिकनी हुई जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं, आप सुबह 10 बजे आप पार्लियामेंट का इजलास बुलाएं, 10:30 बजे ये करें, 12 बजे ये करें, 12 बजे से पहले ये करें, तो ये सब बातें आपने पार्लियामेंट की बालादस्ती तो आपने उठा के फेंक दी। लेकिन वो तो ये समझते हैं कि पीटीआई भाग रही है ना। नहीं, पीटीआई एक तो टाइम गेन कर रही है और दूसरा भाग रही है प्रोसेस से। देखिए, बात सुने मेरी, जब सूट करे तो बदनीयती, जब सूट ना करे तो आइन, और आइन की आप आइन शिकनी खुद भी, मतलब मैं बहुत माजरत के साथ ये बात कह रही हूं कि हम आम अवाम, पाकिस्तान की अवाम क्यों खड़ी हुई है इस वक्त, क्यों प्रेशर पड़ रहा है कि जरदारी साहब भी आ गए प्रेस कॉन्फ्रेंस करने, पाकिस्तान की सरकारी हुकूमत उठ के चली गई निजी दौरे पे लंदन। आप मुझे बताएं, ये किस किस्म का मुल्क है? यहाँ पे जो जिनको आपने अपना प्राइम मिनिस्टर बनाया है, उस पे हम बात कर लेते हैं, तो चला ही नहीं सक रहे आगे चल के। जी बिल्कुल, बाहर जाके। मंदोखेल साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकन कौमी असेंबली। काइंडली मुझे ये बता दें कि जो रेफरेंस जो है इलेक्शन कमीशन ने मुस्तरद कर दिया है, और अभी कंवर साहब बता रहे थे कि ये अंडर द लीगल जो प्रोसीजर है उसके मुताबिक इसको किया गया है। सो डू यू थिंक कि पीटीआई का जो केस है अब यानी जो पार्लियामेंट्री फ्लोर के ऊपर हो या लीगल उसके ऊपर फ्लोर्स के ऊपर हो या फोरम्स के ऊपर हो, वो वीकन हुआ है, और ये जो 63A वाला मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है उसके ऊपर भी जाहिर है कि इसके असरात मुरतब होंगे। इन लोगों ने जब इस्तीफे दिए थे और स्पीकर ने डिप्टी स्पीकर के उस रेलूम को खत्म करके सबको चांस दिए कि आज जो बारी बारी अपने हैंड राइटिंग से ये वो दे दे, इस्तीफे दे दे, तो आज उन्होंने इनकार कर दिया। मैं आपको एक नई बात बता दूं कि इनका पीटीआई का एक जो लॉ एंड जस्टिस कमेटी के हमारे चेयरमैन मिते रियाज फतियाना साहब, वो कल असेंबली के चेयरपर्सन के पैनल में उसका नाम आ गया। अब आप मुझे बताओ कि वो तो पीटीआई के टिकट पे था और वो पैनल में उसका नाम आ गया और वो बाकायदा स्टिल मेंबर है। और आपको ये भी याद है जब अयाज सादिक साहब ने असेंबली के फ्लोर पे कहा कि अल्लाह ताला के 99 नाम के नीचे मैं ये बताया जा रहा हूँ कि बहुत सारे लोगों ने कहा कि हमने इस्तीफा नहीं दिया है, हम नहीं देना चाहते। इसी वजह से इमरान नियाजी साहब और इनकी कमेटी ने फैसला किया कि कोई भी स्पीकर के सामने पेश नहीं होगा।
جب نہیں ہوگا تو اسپیکر یقیناً وہ استعفے جو ہے نا اس کی منظور نہیں ہوں گے. تنخواہیں لے رہے ہیں, وزیر اعظم نے بھی تنخواہ لیے, تمام ممبران لیے, اور پارلیمنٹ لاجز میں انجوائے بھی کر رہ رہے سارے بمائے فیملی, سب نوکر چاکر سب رہ رہے, مزے لوٹ رہے ہیں. بعضوں نے تو گاڑیاں بھی واپس نہیں کیے. تو آپ مجھے بتاؤ, منارف اراکین کے خلاف جو انہوں نے آپ کو شوکاز کا بھی جواب دے دیے, پھر الیکشن کمیشن نے بھی جواب دے دیے, یہ ساری مرحلے تو وہ گزار چکے ہیں, تو اب کیا چاہتے ہیں وہ؟ چلیں بالکل ٹھیک ہے, میں ایک شارٹ بریک لے لوں, واپس آ کے آپ کی طرف ہی آتے ہیں مندوخیل صاحب. ناظرین یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں, واپس آ کے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. کمل دلشاد صاحب آپ لائن پہ ہیں جی؟ جی ہاں جی بتائیں. میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جس طرح سے پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنا ایک لیک آف کانفیڈنس انسٹیٹیوشن اسپیشلی ای سی پی کے اوپر اس کا اظہار کر رہی ہے, اور یہ گورنمنٹ کے اندر بھی رہتے ہوئے اگر آپ کو یاد ہو تو وزراء نے کچھ پریس کانفرنس کی تھی, بعد میں جا کے انہوں نے ظاہر ہے کہ ان کو اپالوجی بھی کر دی تھی. چیف الیکشن کمشنر کو فواد صاحب تھے, اس میں اعظم سواتی صاحب تھے, لیکن ان کا ایک لیک آف کانفیڈنس یعنی عدم اعتماد کا اظہار مسلسل کر رہے ہیں. اور ابھی تو ایک فیصلہ آیا ہے, یعنی یہ منرف اراکین جو تھے جن کا ریفرنس گیا ہوا تھا, ابھی سب سے جو امپورٹنٹ کیس ہے وہ تو ہے فنڈنگ والا. تو اس کے اوپر اگر کوئی اس طرح کا فیصلہ آ جائے گا تو پھر تو انہوں نے کہنا ہم تو پہلے ہی کہہ رہے تھے کہ یہ ہمارے خلاف ہیں. یہ تو پی ایم ایل این کے اسپوکس پرسن ہیں, ان کے نمائندے ہیں چیف الیکشن کمشنر کے بارے میں, وہ یہ الفاظ آپ کو معلوم ہے کہ عمران خان صاحب بھی استعمال کرتے ہیں, ان کے باقی پارٹی کے لیڈر بھی استعمال کرتے ہیں. سو اٹ مینز کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ متنازع بن رہا ہے یا بنایا جا رہا ہے اس کو. دیکھیں جی بات یہ ہے کہ ابھی محترمہ نے اچھی بات کی, یہ حق بنتا ہے ان کا, یہ پارٹی کی سینیٹر ہیں, ان کی تحفظات اپنی جگہ بڑے درست ہیں ان کے. لیکن میں ایک گزارش یہ کروں کہ الیکشن کمیشن پاکستان جب بھی کوئی فیصلہ کرتا ہے, سپریم کورٹ آف پاکستان فیصلہ کرے, اسلام آباد ہائی کورٹ فیصلہ کرے, لاہور ہائی کورٹ فیصلہ کرے, تو تنقید تو ہوتی ہے, عدم اعتماد تو پیش کیا جاتا ہے ججوں پر بھی, سپریم کورٹ پر بھی, اداروں پر بھی. اس پر ہمارے جو ادارے ہیں یا ہماری جو آئینی ادارے ہیں وہ مائنڈ نہیں کرتے, کہتے ہیں ٹھیک ہے فیصلے پر آپ تنقید کر سکتے ہیں, ان کو حق بنتا ہے ان کا. لیکن اس میں سب سے بڑی اہم بات یہ جیسے میں عرض کروں کہ یہ تو بنتا ہی نہیں تھا جناب بھائی صاحب. یہ تو تحریک انصاف کا جو ریفرنس اسپیکر صاحب کو میں نے اس ٹائم فون بھی کیا کہ میں نے کہا آپ اس کو ریفرنس بھیجنے کا بنتا ہی نہیں. عامر ڈاکٹر صاحب ہماری برادری کے آدمی, ان کو میں نے کہا کہ آپ کیا ان کے پاس لے کر چلے گئے, تو بنتا نہیں ہے. لیکن بہرحال انہوں نے اپنی پارٹی مفادات کو دیکھنا ہوتا ہے, ان کو رائٹ بنتا ہے. اب آئیے محترمہ فرمایا کہ اب آپ آ رہے ہیں فارغ فنڈنگ. فارغ فنڈنگ سے پہلے ایک بہت بڑا امپورٹنٹ کیس 17 یا 16 یا 18 تاریخ کو مئی کو آ رہا ہے. یہ 26 اراکین جو ہیں صوبائی اسمبلی پنجاب میں جو انہوں نے کیا, یہاں یہ بہت بڑا اہم کیس ہے. اب الیکشن کمیشن پاکستان نے اس پر بڑا اہم فیصلہ کرنا ہے. بادی نظر میں میری ذاتی رائے ہے, ناقص رائے ہے, وہ تو اس میں آرٹیکل 63A کی زد میں آ رہے ہیں. میری اپنی ذاتی رائے ہے, باقی الیکشن کمیشن نے اپنے فیصلہ کرنا ہے. لیکن اس کے بارے میں ایک اور بڑی اہم بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو صدارتی ریفرنس کے حوالے سے جو بڑی ڈیبیٹ چل رہی ہے, تو وہاں بھی انہوں نے ایک بہت بڑا اہم ججمنٹ دینی ہے. وہ ججمنٹ نہیں دیں گے, رائے دیں گے, کیونکہ آئین میں ترمیم کرنے کی تو پاور نہیں ہے, وہ تو پارلیمنٹ کے پاس ہے. تو وہ رائے دیں گے, اپنی ریمارکس دیں گے, ایڈوائزری ریمارکس دیں گے کہ جناب الیکشن کمیشن پاکستان سے ایکشن لے, اور وہ ایکشن لینے کے لیے راستہ مل جائے گا الیکشن کمیشن پاکستان کو بھی. ٹھیک ہے. اب آئیے آپ فارغ فنڈنگ. فارغ فنڈنگ کا کیس بڑا مضبوط ہے. اب محترمہ نے صحیح فرمایا کہ سپریم کورٹ کا بھی ڈیسیژن آ چکا تھا. اس میں یہ ہے کہ میں ان کی گزارش کروں کہ جو پاکستان مسلم لیگ کے جو آئین کا جو چل رہا ہے اور پیپل پارٹی پارلیمنٹیرین کیا چل رہا ہے فارغ فنڈنگ کے بارے میں, تو وہ جو فرح حبیب صاحب نے بڑے خوبصورت اپنا کیس جو ہے وہ پلیڈ کر رہے ہیں, وہ ان کے لیے بھی کہ ایک علیحدہ اسکروٹنی کمیٹی باقاعدہ کام کر رہی ہے. وہ باقاعدہ کام کر 2 کمیٹیاں بنی ہوئی ہے, ایک تو یہ ان کی 2 پارٹیوں کی, اور ایک اسکروٹنی کمیٹی بنی ہوئی ہے جو 17 پارٹی ہیں پارلیمنٹ کی, ان کے خلاف بھی جو ہے وہ فنڈنگ کے بارے میں باقاعدہ اسکروٹنی چل رہی ہے. اب یہ جو اکٹھا اس لیے نہیں ہو سکتا, مسلم اپنا پی ٹی آئی کا مطالبہ یہ تھا کہ اکٹھا کر دیں, آپ لوگ کلب کر دیں. تو الیکشن کمیشن پاکستان کا کہنا یہ تھا کہ 2014 سے چل رہا ہے, وہ ہمارے پاس 2017 میں آیا ہے, اور باقی پارٹیوں کا 2021 میں آیا ہے. تو یہ ہمارا ایک علیحدہ اسکروٹنی کمیٹی کا کام کر رہی ہے, اس پہ بھی ایکشن ہوگا, دیکھ رہے ہیں, چیک کر رہے ہیں ریکارڈ.
اب جا کے الیکشن کمیشن پاکستان کا جو پی ٹی آئی کا جو ہے تو آپ کے وکیل جو ہے انور منصور صاحب پاکستان کے سابق اٹارنی جنرل سندھ ہائی کورٹ کے جج وہ کہہ چکے ہیں کہ جناب یہ اگر ممنوع فنڈنگ ثابت ہو رہی ہے یا ثابت ہو چکی ہے، اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی اسٹیٹمنٹ آ چکی ہے، 11 بینکوں کی اسٹیٹمنٹ دے دی انہوں نے، $55 لاکھ کی انہوں نے ممنوع فنڈنگ کی رپورٹ اسٹیٹ بینک آف پاکستان دے چکا ہے۔ وہ رپورٹ آپ بھی پڑھ لیں، ہم بھی بھیج دیں گے، اگر کسی کے پاس نہیں ہوگی تو 180 پیج کی پبلک ہو چکی ہے رپورٹ، کوئی سیکرٹ نہیں ہے۔ اب اگر ممنوع فنڈ، اس نے یہ کہا ہے انور منصور صاحب نے کہ جناب الیکشن کمیشن پاکستان کے پاس تو یہی اختیار ہے نا کہ یہ ممنوع فنڈنگ ضبط کر لے گا، ٹھیک ہے، بالکل صحیح فرمایا، الیکشن کمیشن پاکستان کے پاس یہی اختیارات ہیں کہ ممنوع فنڈنگ ضبط ہو جائے گی۔ تو انور منصور صاحب کو بڑے ہمارے دوست ہیں ہمارے، میں ان سے کہا کہ انور منصور صاحب آپ نے کہا ممنوع فنڈنگ ضبط ہو جاتی ہے، ضبط کرنے ہمیں کوئی اعتراض نہیں، جب ضبط کرے گا الیکشن کمیشن پاکستان تو پھر آپ کا تو آرٹیکل 17 نہیں لگ جائے گا آپ کے اوپر کہ یہ پارٹی جو ہے یہ ممنوع فنڈنگ کی بنیاد پر کھڑی ہے، کہ آپ نے کیا بات کہہ دی آپ نے، یہ تو وہ تو پارٹی حکومت آگے ایکشن لے گی، الیکشن کمیشن پاکستان تو ممنوع فنڈنگ ضبط لیکن کر انہوں نے دے گا۔ ساتھ یہ بھی کہا کہ سپریم کورٹ اس کے اوپر اگر کوئی پارٹی کے حوالے سے کوئی ڈیسیژن لیتی ہے تو وہ سپریم کورٹ از دا فورم، یہ بات بھی انہوں نے ہاں وہ آرٹیکل 17 کے تحت پھر وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہی ایکشن لے گا نا۔ الیکشن کمیشن پاکستان نے اگر کھول دیا، اگر ضبط کر دیا ممنوع فنڈنگ تو پنڈورا پر تو کھل گیا نا کہ یہ پارٹی تو ممنوع فنڈنگ کی بنیاد پر کھڑی ہوئی تھی۔ ای سی پی تو لہٰذا سائڈ میں بیٹھ جائے گا، باقی حکومت اس وقت موجودہ حکومت جب اپوزیشن کی حکومت میں ہے اور وہ اگر سپریم کورٹ میں ریفرنس داخل کر دیں کہ جناب اس پارٹی کو خلاف قانون قرار دیا جائے، یہ ممنوع فنڈنگ ثابت ہو گئی ہے، تو ادھر نیا پنڈورا باکس کھل جائے گا نا۔ تو الیکشن کے پھر ایک نیا نام لے کے آ جائے گی، مطلب تحریک انصاف پاکستان کے بجائے پاکستان تحریک انصاف ہو جائے گی، یا وہ ہو سکتا ہے یہ تو بات ہمیں آئین میں اس چیز کی گنجائش ہے اس کے بارے میں جو سب، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں پنڈورا باکس تو کھل جاتا ہے اس طریقے اسٹیپ بائی اسٹیپ۔ تو باقی الیکشن پاکستان پہ جو تنقید کریں، سب کچھ کریں، بڑے اہم فیصلے آ رہے ہیں اور وہ کرتے جائیں گے۔ اس کے بعد کنٹینٹ آف کورٹ کا کیس بھی چل رہا ہے عمران خان کے خلاف، وہ بھی اگلے ہفتے میٹنگ ہو رہی ہے الیکشن پاکستان کی کہ آرٹیکل 204 کے تحت وہ شو کا نوٹس بھیجیں گے عمران خان کو۔ تو یہ ساری چیزیں تو چل رہی ہے، معاملہ جو ہے بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے۔ میں سینیٹر صاحب کائنڈلی مجھے یہ بتا دیں کہ آپ اس وقت جو آپ لوگوں کی جو ڈیمانڈ تھی کہ ارلی الیکشن ہونے چاہیے، ہمارے اس وقت جو پرائم منسٹر ہیں اور ان کی جو کچھ وزراء ہیں PMLN کے، وہ مشاورت کے لیے لنڈن میں تھے اور یہاں پہ آج جو ہے وہ پریس کانفرنس کی آصف علی زرداری صاحب نے، اور انہوں نے کہا کہ میری میاں صاحب سے بات ہو گئی ہے، اور انہوں نے اکانومی اور جو اس وقت چیلنجز ہیں اس کی بات کی، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی عندیہ دیا کہ قبل از وقت الیکشن ہو سکتے ہیں اصلاحات کے ساتھ۔ تو اصلاحات وہی ہیں کہ EVM اور جو اوورسیز پاکستانیوں والا جو معاملہ ہے شاید اس کو کسی دوسرے طریقے سے حل کرنے کی کوشش کریں گے، کیا کہیں گے آپ؟ جی بہت شکریہ۔ میں تو یہی سن رہی تھی اصلاحات کے حوالے سے، دیکھیے تو سب کو پتہ ہے کہ ان کو یہ کسی طرح سے بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشینز استعمال ہوں، کیونکہ جو دھاندلی کا جو طریقہ ہے ہمارے ملک میں، یعنی کہ پاکستان کی تاریخ میں کوئی ایسا الیکشن نہیں ہوا جس کو دھاندلی زدہ نہیں کہا گیا، اور کرانے والوں کے بھی فیور میں اس لیے جاتا ہے کیونکہ وہ ادھر کسی کو کرنا ہے ادھر کسی کو کرنا ہے، تو وہ جب تک EVM میں سب کچھ ٹرانسپیرنٹ ہوگا، کلیئر ہوگا، وہ ان کو کسی طرح سے بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ تو اس کرانے والے لیے کون، مطلب دیکھیے ایسے سوال پوچھ رہے ہیں آپ جن کا آپ کو بھی جواب آتا ہے، مجھے بھی پتا ہے، عوام کو بھی پتا ہے، میں اسی لیے تو پوچھ رہا ہوں، مجھے تو نہیں پتا۔ الیکشن کمیشن ہی کرواتا ہے نا ویسے تو، تو الیکشن کمیشن ادھر ادھر کر دیتا ہے۔ دیکھیے میں تو نہیں کہہ رہی، 2015 کے 13 کے الیکشن میں ہم نے کہا تھا کہ آپ 24 حلقے کھولیں، اور جب وہ کھلے چار فائنلی کھلے، ان ساروں میں دھاندلی تھی، اور اس کے بعد irregularities کا ورڈ یوز کیا گیا سپریم کورٹ کی طرف کا سے، ورڈ، اور اس کے بعد جو انہوں نے 44 آپ کے 18 والے الیکشن کا بھی تو یہ کہتے ہیں نا۔ گزارش تو کرنے دینا، آپ کی بہت مہربانی، آپ ٹی وی پہ بلاتے ہیں تو بات کرنے دیا کریں۔ تو جتنے لوگ تھے آپ، اس کے بعد 2018 کا الیکشن بھی انہوں نے کہا دھاندلی زدہ ہے، لیکن یہ کچھ نہیں کورٹ میں لا سکے۔ ہم تو کورٹ میں بھی لے کے گئے اور ہم نے پروف بھی کیا کہ اس میں irregularities بقول آپ کے تھی، اور ان irregularities پہ جو 44 ریکمنڈیشنز تھی ان پہ کوئی ایکشن نہیں لیا گیا۔ یہ الیکشن کمیشن کا مینڈیٹ ہے کہ وہ لے۔ اب جو یہ بات کر رہے تھے، دیکھیے ان کا جواب دینا بہت ضروری ہے۔ وہ ساری باتیں ان کی یہ ہو رہی تھیں کہ عمران خان نے یہ کیا تو اس کے اوپر یہ کیس بن رہا ہے، عمران خان ظاہر ہے۔ اب میرا ایک سوال بنتا ہے
کہ جو ہمارے نون لیگ کے لوگ ہیں جنہوں نے پچھلے کئی سالوں میں ان کی کلپس موجود ہیں چل رہی ہیں سب سوشل میڈیا پہ جنہوں نے پاکستان کے اداروں کے سرونگ آفیسرز کے نام لے کے ان کو کہا کہ تم یہ کرتے ہو تم وہ کرتے ہو. اس میں ان کی بات ریپیٹ نہیں کروں گی. خواجہ آصف, خواجہ سعد رفیق, مریم نواز, نواز شریف, پرویز رشید, کون ہے جس نے بات نہیں کی؟ ان کے اوپر کیوں نہیں کیس چلے؟ یہ کس قسم کا ہم دیکھتے ہیں کہ اگر عمران صاحب کے خلاف بھی تو کیس نہیں چلا. نہیں پی ٹی آئی والوں کے خلاف بھی تو کیس نہیں چلا. میری بات سنیے, پی ٹی آئی نے تو کہا ہی کچھ نہیں. آپ نے سنا میں نے کس طرح بات کی؟ میں نے کوئی بات کی؟ میں نے آپ سے کہا ہمارے محترم ادارے ہیں, ہم اداروں کا اور اداروں کے افسروں کا احترام کرتے ہیں, ان کے فیصلوں کو بھی ایکسیپٹ کرتے ہیں. پاکستانی سٹیزنز ہونے کے ناطے یہ ہمارا حق ہے, ہمارے ٹیکس پہ یہ ادارے چلتے ہیں. ہمارا اپنا اوپینین وائس کرنا ہمارا حق ہے اور یہ ہم کریں گے. لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ جانبدارانہ, سب گزارش سنیے وحید صاحب, جب آپ جانبدارانہ دیکھیے, ابھی اس وقت ہم میڈیا بھی دیکھ رہے ہیں جو لوگ آپ کے ساتھ تھے وہ بہت اچھے تھے. سر آپ بات جب وہ کئی لوگ نیوٹرل ہو گئے تو اب آپ لوگوں کو تھوڑا سا مسئلہ ہو رہا ہے. دیکھیے ہمیں کوئی کسی سے مسئلہ نہیں ہے. کبھی آپ کہتے ہیں جانور ہوتا ہے, کبھی آپ کہتے ہیں یا آپ تیتر ہیں یا بٹیر ہیں. آپ میری بات سنیے, دیکھیے اس قسم کی باتیں کر کے ہر آدمی کے دل میں پتا ہے کہ کیا سچ ہے, کیا جھوٹ ہے, کیا صحیح ہے, کیا غلط ہے. ہم سب انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے یہ اندر میٹر دیا ہوا ہے. پاکستان کی عوام کیوں نکل کھڑی ہوئی ہے؟ اگر ساری بات تحریک انصاف اور عمران خان صاحب غلط کر رہے ہیں تو عوام کیوں کھڑی ہے؟ کیوں آپ کے سب ادارے اور آپ کی سب پارٹیاں جو بات کر رہے ہیں وہ درست کر رہے ہیں؟ بالکل درست کر رہے ہیں. آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, اور پاکستان کی عام آدمی کو پتا ہے. یہ میر جعفر اور میر صادق جو ہے وہ ایک دن ایک بات کرتے ہیں, دوسرے دن کہتے ہیں یہ تو شہباز شریف کو میں نے کہا ہے. دیکھیے میری بات کلیریفیکیشن دے رہے ہوتے ہیں. وحید صاحب آپ بات سنیں. دیکھیں اب آپ خرافات پہ اگر بات کریں گے, ایک دن انہوں نے ایک بات کی, ہر جلسے میں آپ نے اس بات کو کیری فارورڈ کرنا ہے. نیریٹو ایک ہے, اس میں اگر آپ لوگوں کو, آپ عمران خان صاحب کے منہ میں کوئی بات ڈالنا چاہتے ہیں تو انہوں نے وہ کلیئر کیا کہ میں نے تو اس طرح کی کوئی بات نہیں کی. ہم آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اتنا واویلا آپ نے اٹھایا اس ایک تقریر کے بعد, اس کے بعد آپ لوگوں کو نہیں نظر آتا جو واویلا کرتے ہیں کہ یہ جن لوگوں کے میں نے نام لیے اور انہوں نے جن حاضر سروس آپ کے چیف کے بارے میں انہوں نے جو باتیں کی, نہیں چل کیا رہا ہے ان کے بارے میں بھی, ان کے اوپر بین بھی لگے چینلوں کے اوپر. آپ نے ان کے خلاف, میری بات سنیں, آپ نے ان کے خلاف گورنمنٹ میں جتنے بین لگے, نہیں ہماری گورنمنٹ کی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ جب لوگ اس قسم کی باتیں آپ کے حاضر سروس آفیسرز, آپ کے حاضر سروس اداروں کے بارے میں کرتے ہیں, ان کو کیوں نہیں کچھ کہا جاتا؟ میرا یہ سوال ہے کہ ان کے خلاف کیوں نہیں کوئی ایکشن لیا گیا؟ وہ بار بار لندن سے بیٹھ کے بات کرتے ہیں, یہاں سے بیٹھ کے بات کرتے ہیں, کیا ایکشن لیا گیا ان کے خلاف؟ ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ان کے خلاف ایکشن لیا جائے, کیوں نہیں لیا گیا ایکشن؟ آپ کے پاس موجود ہیں سب کلپس, پوری دنیا میں زبانیں زدے عام ہیں. اجازت اگر دیں میں کوئکلی بریک لے کے پھر مندوخیل صاحب کے پاس جاؤں گا, ان کو پورا ٹائم دوں گا تاکہ وہ رسپونڈ کر سکیں. ناظرین بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. جی مندوخیل صاحب, یہ جو اس وقت صورتحال ہے اور جس قسم کا پولیٹیکل ٹیمپریچر بن رہا ہے, اس میں آپ لوگ پھر کس طرح سے رسپونڈ کریں گے اپوزیشن کو, عمران خان صاحب کو, اور جو بات ابھی کر رہی تھی سینیٹر صاحبہ؟ دیکھیے رسپونڈ ہم نے کیا کرنا ہے. یہ شخص 4 سال سے اور 4 سال سے پہلے کنٹینر پہ چڑھ کے وہ کرپشن کر رہا تھا اور پاکستانی عوام کو گمراہ کرنے کے لیے 126 دن کا آپ دھرنا کہو یا جو کہو نام اس کو, وہ گمراہ کر رہا تھا. اور پھر عوام سے جھوٹ بول کے کہ 3 مہینے میں نیا پاکستان بنا لیں گے. آپ مجھے بتاؤ, نواز شریف صاحب کے دور میں چینی 50-55 روپے تھی, ان کے دور میں 165 تک پہنچ گئی. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ کو ڈالر 190 تک پہنچ گیا. اس کے علاوہ 1 کروڑ نوکریاں, 50 لاکھ گھر, وہ ساری چیزیں. اب تو ان کی یہاں تک یہ کہتے ہیں نا کہ ایک ہوتا ہے بہت بڑا ڈاکو جو بہت بڑے پورے گاؤں کو لوٹ لیتے, ایک ہوتا ہے چور چکا جو کوئی بینس چوری کرتا ہے, کوئی سائیکل چوری کرتا ہے. یہ اب اس شخص نے تو گڑی بھی نہیں چھوڑی, توشہ خانہ سے گڑی چوری کر کے اور بیچ دی ہے. اور آپ مجھے بتاؤ کہ ایک شخص تحفے کو بھی اگر بیچ سکتا ہے, پہلے تو انکار کرا تھا,
اس کے بعد جب وہ گڑی جو ہے سعودی کنگ کے پاس پہنچ گئی ہے، تصدیق ہو گئی ہے، تو اپنے ایسٹس میں تو 1.5 مہینے پہلے ہی بات کہی، پھر ایسٹس میں انہوں نے ڈکلیئر کیا ہے. اچھا جب ایسٹس میں ڈکلیئر کیے ہے تو اب پتہ چلا گڑی تو اس کے پاس ہے ہی نہیں ہے، تو بتایا گیا کہ اس گڑی سے میں نے بنی گالا کا روڈ بنایا، آپ کے نیچے تمام ادارے ہیں، اور پھر وہ روڈ کبھی اسلام آباد کی میئر نے کہہ دیا ہے کہ وہ 30 لاکھ روپے کا روڈ بنا، یعنی 3.5 کروڑ شو کر کے 30 لاکھ روپے جو انہیں لگا کے، وہ بھی ایک کیس ہے. 18 کروڑ کا ایک نیکلس بیچے ہیں لاہور کے جیولر کے، وہ کیس باقی ہے. گولڈ پلیٹڈ کلاشنکوف سمیت 58 چیزیں وہ جو نا وہاں سے گم ہے توشہ خانہ سے. تو یہ ساری چیزیں تو ان کے سامنے آئیں گے اور پھر یہ کہیں گے میں نے تو قوم کا پیسہ خرچ نہیں کیے. بھائی آپ یہ بتاؤ کہ آپ نے وہ کسٹم جو آکشن ہوتا ہے جو گاڑیاں لوگ سستی لیتے ہیں اور پھر شوروں میں مہنگی دام بیچتے ہیں، آپ نے تو دھندا بنا لیا ہے. یعنی توشہ خانہ یا باہر سے جو ممالک تحفے دیتے ہیں پاکستان کے سربراہ کو، اس کو انہوں نے پورے ایک وہ آکشن والی منڈی بنا دی ہے، وہاں سے وہ لیتے تھے سستے دام میں مازاد بیچتے تھے، اور ایسے لگ بھگ کر کے کچھ 14 کروڑ 18 کروڑ 3.5 کروڑ کئی انکشافات ہیں. تو یہ بیانات تو ان کا ختم ہو گیا جو عوام کے تحت کرپٹ گئی. میں ان کی بات نہیں کروں، ابھی کیس پینڈنگ ہے، سیکٹری صاحب کروں ارشاد صاحب بیٹھے ہوئے ہیں الیکشن کمیشن میں. جس دن فیصل واڈا صاحب کو ڈسکوالیفائی کرنے کا ججمنٹ آ رہا تھا اس دن بھی ایڈجرنمنٹ کی درخواست دی اور لگ بھگ 8 سال گزار دیے نے اس کیس میں، اور اس میں 53 اکاؤنٹ تو صرف تحریک انصاف کی نکل آئی. ان کی بہنوں کا جو وہ 25% جرمانہ FBR میں جمع کر کے وائٹ کیے، ان کے دوستوں کا اور ان کے رشتہ داروں کا وہ اکاؤنٹ باقی ہے. اور پھر وہاں سے جب انڈیا کے ایجنٹوں سے، اسرائیل کے ایجنٹوں سے، ان سے جب پیسے لیے وہ الگ ہے. اور امریکہ میں جو جس شخص نے 2000 ارب ڈالر دیے ہیں وہ الگ ہے کیس، وہ امریکہ میں منی لانڈرنگ چلے گا. تو یہ تو ابھی شجرے کھلیں گے. اور پھر یہ جو کہتے ہیں نا کہ آدھے سے زیادہ کابینہ جو نا وہ ضمانت پہ، تو سب سے پہلے تو صدر پاکستان جو اس وقت بیٹھا ہوا اس کے خلاف کیس چل رہا ہے. اور یہ جو خود وزیر اعظم بن رہا تھا تو اس وقت اشتہاری تھا، وہ یہ کزن کے ساتھ جو خنکیہ کود رہا تھا وہ پولیس آفیسر والی کیس میں یہ اشتہاری تھا. اور پھر اس کے ایک ایک لوگ کرپشن میں ڈوبے ہوئے ہیں، ان کا پورا قبیلہ جو ہے نا وہ کرپشن میں ڈوبا ہوا ہے. یہ کس اخلاقیات کی بات کر رہا ہے، کس کرپشن کی بات کر رہا ہے؟ اور پھر آپ نے ٹرک کی بتی کے پیچھے اس قوم کو لگا لیے مہنگائی کا، اور اس کے بعد جب آپ سے بچا نہیں ہے، آپ کو یہودیوں نے 18 سال پالا برطانیہ میں، پھر آپ کو بغیر داماد بنا دیے، پھر آپ کو چلتا کر کے جاؤ ریاست مدینہ کو بدنام کرو. ریاست مدینہ کا بدنام کی میں یوں بات کروں کہ مسجد نبوی نے ان لوگوں نے جو پری پلان کی، اب وہ ڈاکٹر صاحبہ نہیں مانی کی. شیخ رشید کا بیان ریکارڈ پہ، آئین کا آرٹیکل یا قانون شہادت کا آرٹیکل 164 یہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی ویڈیو آڈیو ایڈمیزیبل ہے بیفور اینی کورٹ آف لا. شیخ رشید کا یہ بیان ریکارڈ پہ سن لیں، شیخ رشید کا یہ ریکارڈ بیان موجود پہ، اس نے بولا ان کے ساتھ کل پرسوں، باقاعدہ دن بتایا، کل پرسوں مکہ مدینہ میں اس کے ساتھ کیا ہوگا. اپنے بھتیجے کو بھیجا وہاں پہ برطانیہ سے لوگوں کو بلایا اور سب کو بلا کے اس نے حق کیے. اس بندے نے کیا نہیں چھوڑا، اخلاقیات، دین، خارجہ پالیسی، داخلہ پالیسی، معاشی پالیسی، گالی گلوچ، جس میں کون سا سیکشن ہے. ٹھیک ہو گیا، آپ سن لیں ذرا سینٹر صاحبہ کو. جی زرگا صاحبہ بہت شکریہ. مندو خیل صاحب بڑی ایک ٹرین کی، بلٹ ٹرین کی رفتار سے بات کرتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کی باتیں صحیح ہوتی ہیں. میں ان سے سوال کرتی ہوں، انہوں نے توشہ خانے کی بات کی، ہم نے کہا توشہ خانے کا ریکارڈ نکالیں، رائٹ ٹو انفارمیشن کے انڈر نکالیں، سب کا نکالیں. 1947 کے بعد توشہ خانہ میں کیا ہے نا نکال، نہیں یہ نہیں ہم نکال سکتے. اس میں وہ گاڑیاں ہیں جس وقت خاقان عباسی صاحب، نواز شریف صاحب کے آگے سے بچے، اور جو اپنے راجہ پرویز اشرف سے لے کر سب چلا رہے ہیں، تو یہ تو ہم نہیں آپ کو بتا سکتے. بالکل توشہ خانہ کا ریکارڈ دیں، آج ہم آپ کو چیلنج کرتے ہیں، لے کے آئے توشہ خانہ کا ریکارڈ. دوسری انہوں نے بات کی، انہوں نے کہا توہین مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. انہوں نے جو فرمایا، ارے سوچ سمجھ کے بات کیا کریں، آپ کو پتہ نہیں وہ جو 7 لوگ گرفتار ہوئے ان میں سے 3 تو عابد شیر علی کے رشتہ دار تھے،
पूरा प्री प्लान्ड ऑपरेशन था मरियम औरंगजेब का, जो वो लाउड स्पीकर वाली बाजी है हमारी। तो आप क्या बात कर रहे हैं, जिधर मुंह हाथ डालते हैं उधर से गांधी निकलता है, अपना ही फ्रेम किए हुए अपने ही नहीं, लेकिन गलत शेख काम। रशीद आगे साहब की सुने, तो वो वीडियो शेख आई थी रशीद ना, साहब ने तो ये भी और कहा वो है जो कि खान साहब की शेख जान को राशिद डर साहब का जो है। मेरी वीडियो आई बात सुने, थी, ये कोई जी। बात नहीं है, इस तरह की बातें लोग करते रहते हैं। किसी ने बात कर दी, शेख रशीद वॉज इंटीरियर मिनिस्टर, सारी दुनिया को पता है कि आप, ये तो आज की बात है, मस्जिद नबवी में गो नवाज गो के नारे नहीं लगते थे, मस्जिद नबवी में हरम शरीफ में नहीं लगते थे, हम सब वहां मौजूद थे। मैं तो पेरिस गई थी, आईफल टावर में लग रहे थे गो नवाज गो के नारे। आप क्या बात करते हैं? दूसरी बात नहीं, इन्होंने की, आईफल अच्छा टावर आगे में सुने, और आगे मस्जिद सुने, नबवी में तो फर्क है ना। बात हो रही है दुनिया में जी, जी। इनको ये अब पहचाने जा चुके हैं दो नामों से, चोर और गद्दार, और इसमें इनकी अपने काम शामिल है। अच्छा आगे अब आप सवाल का जवाब सुन लें, आप सवाल का जवाब सुन लें। पैसा किसी से इन्होंने नहीं कहा रिकवर कर सके, आप किसी को सजा नहीं दिलवा आप सके। मुझे बात कंप्लीट करने दें, फिर मैं, आप मेरा जब जी। आपने करना होगा ना, आप मुझे बता दीजिएगा। अच्छा, फिर उन्होंने बात की इंडिया और इजराइल की। सबसे पहले तो इन्होंने अभी इंडिया के साथ तजारत खोली है। हमने 2019 के बाद कहा था, इंडिया जब तक आर्टिकल 370 और 35A वापस नहीं लेता, हम इंडिया के साथ कुछ नहीं करेंगे। इन्होंने बगैर कुछ किए चुपके से उनके साथ तजारत खोल दी, क्योंकि ये इनकी जेब में, अभी वहाँ पे अपॉइंटमेंट किया और वो सारी तो अभी सब कुछ, तजारत अभी नहीं खोली, बाकी सब कुछ। अच्छा, बिजली का जो इन्होंने क्या किया, ये तो कहते थे हम इतने समझदार मैनेजर, 3 दफा हुकूमत करके भट्टा बिठा दिया इन्होंने पाकिस्तान की इकोनॉमी का। इमर्जिंग इकोनॉमी थी, 10 डैम हमने बनाए 50 साल के बाद। हमने जिस तरह हेल्थ कार्ड दिया इधर की अवाम को, वो इन्होंने बंद कर दिए। हमने आम लोगों को जिस तरह से रिलीफ दिया, इन्होंने यूटिलिटी स्टोर बंद कर दिए। चीनी जो ये खुद बनाते हैं उसकी कीमत आसमान पे, आटे की कीमत डबल हो गई। टाइम खत्म हो गया है। 3 दफा इन्होंने बिजली की कीमत बढ़ाई है और बिजली नापैद है। इन्होंने क्या करना है, डॉलर की कीमत आसमान को छू रही है, बहुत शुक्रिया। कोई चीज इनकी चल रही है, स्टॉक मार्केट क्रैश कर रही है, 12.5 इस जरका वक्त interest rate है। तैमूर साहिबा, कादर मंदोखेल साहब, कमर दिलशाद साहब, तीनों मानों को बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, कल दोबारा आपसे मुलाकात होगी, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।